बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं पाक एंजल आमिर टीवी, जो कि आपको नई नई ख़बरों और नए नए वाक़यात से आगाह करती है। मोअज़्ज़ज़ सामीन, आप अगर ऐसी न्यूज़ और ऐसी ख़बरें और दिलचस्प वाक़यात फ़ौरी तौर पर सुनना चाहते हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि कुलभूषण जाधव पाकिस्तान हुकूमत को मुबीना इंडियन जासूस को अपील का हक़ देने से मुतालिक बिल की ज़रूरत क्यों पेश आई। सामीन, पाकिस्तान के कौमी असम्बली में जुमेरात के रोज़ यक्के बाद दीगरे कई बिल मंजूर कर लिए गए और उनमें सबसे एक आलमी अदालत इंसाफ हक़ नज़रसानी बिल 2020 रिव्यू एंड री कंसिडरेशन 2020 भी मंजूर किया गया है। इस बिल का बराह रास्त ताल्लुक़ मुबीना इंडियन जासूस कुलभूषण जाधव को अपील करने का हक़ देने से है, जिसके लिए असम्बली में ख़ास तौर से दीगर मामलात को मनसूख करने के बाद इस बिल समेत मुतअद्दिद दीगर बिलों की मंजूरी भी दी गई। एक रोज़ पहले असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जानिब से शोर शराबे के दौरान ये सवालात भी किए गए कि आखिर इंडियन जासूस के मामले में अलग से अपील दायर करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। इस बिल को ख़ुसूसी तौर पर दीगर अहम बिलों समेत मंजूर करने के पीछे एक वाज़ेह वजह ये बताई गई है कि जुम्मे के रोज़ यानी 11 जून से बजट सेशन का आगाज़ हो जाएगा, इसलिए इन तमाम बिलों को जल्द अज जल्द आगे करना लाजमी है। वाज़ेह रहे कि बजट 20 रोज़ जारी रहता है, जिसके दौरान असम्बली में पेश होने वाले तमाम बिल, ख़ास तौर से वो जिन पर बहस करना लाजमी हो, वो बैद के लिए रख लिए जाते हैं। लेकिन अगर हंगामी बुनियादों पर किसी बिल पर बात करनी हो, उनके लिए पहले सेशन रख लिया जाता है। लेकिन जाधव से मुतल्लिक अपील के बिल को मंजूर करने के पीछे ये वजह बताई जा रही है कि पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क होने के नाते कुलभूषण जाधव को आलमी अदालत इंसाफ के अहकामात के तहत अपील करने की इजाज़त देना चाहता है। वफाकी वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम ने एक टीवी चैनल पर बात करते हुए बताया कि अगर पाकिस्तान ये बिल मंजूर ना करता तो इंडिया अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के पास पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने के लिए पहुंच जाता। फ़रोग़ नसीम ने बारहा इस बात पर ज़ोर दिया कि दुनिया को ये दिखाना है कि पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क है। पार्लियामेंट से मंजूरी के बाद जाधव की अपील का बिल सेनेट में मंजूरी के लिए पेश होगा, जो बजट सेशन के बाद ही मुमकिन हो सकेगा। इस पर अब हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जमायतें एतराज़ कर रही हैं कि अगर 20 दिन इंतज़ार ही करना था तो जल्दी से बिल क्यों मंजूर कराया गया। बैरिस्टर और सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ ने भी ये बात बताई है कि जाधव की अपील और रिव्यू का बिल मंजूर करने की ज़रूरत इसलिए पेश आई क्योंकि आलमी अदालत इंसाफ यानी ICJ के मुशाहिदे के मुताबिक पाकिस्तान के मकामी कवानीन में अपील और रिव्यू के शिक होनी चाहिए, जो फ़ौजी अदालत के फ़ैसले को देखने के तौर पर काम आ सके। पाकिस्तान के फ़ौजी अदालतें सन 2015 में आर्मी पब्लिक स्कूल में दहशतगर्द हमले के बाद बनाई गई थीं। इन अदालतों से मुंसलिक जो एक्ट बनाया गया था, उस पर तशवीश और एतराज़ ये था कि फ़ौजी अदालतें आइन के दायरा कार में नहीं आती। वो कहते हैं इस दौरान पाकिस्तान की हुकूमत ने बताया था कि इस वक्त
ملک میں قانون نافذ کرنے اور دہشت گردی سے نمٹنے کی ضرورت ہے، جس کے تحت یہ عدالتیں بنائی جا رہی ہیں۔ اس لیے ساتھ میں یہ بھی بتایا گیا کہ یہ عدالتیں صرف 2 سال کے لیے فعال رہیں گی۔ کلبھوشن جادھو کیس کب کیا ہوا؟ کلبھوشن جادھو کیس کون جیتا، کون ہارا؟ کلبھوشن سے پہلے کتنے جاسوس؟ سینیٹر اعظم نذیر تارڑ نے مزید بتایا کہ پھر سپریم کورٹ نے اس بارے میں کہا تھا کہ فوجی عدالتوں سے جو بھی فیصلہ یا آرڈر دیا جائے گا، اس فیصلے اور آرڈر کا عدالتی جائزہ یا ریویو کیا جائے گا اور ریٹ پٹیشن جمع کی جا سکے گی، جس کے بعد پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس مرحوم وقار احمد سیٹھ نے کئی ریٹ پٹیشن سن کر لوگوں کو رہائی دلوائی۔ اعظم نذیر تارڑ نے بتایا کہ اس لیے اپوزیشن کا بھی یہی کہنا ہے کہ جادھو کے لیے بھی حکومت کو نئے سرے سے قوانین بنانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہلے سے موجود ہیں، جن میں اس طرح کے حالات میں طریقہ کار خاصے واضح طور پر بیان کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جادھو کو اگر سزا ہوتی ہے تو ان کو یہ حق ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن جمع کریں، جس کے بعد ان کی اپیل کی درخواست ہائی کورٹ میں سنی جا سکتی ہے۔ لیکن ان تمام باتوں پر بحث نہیں ہو سکے، کیونکہ حکومت کی جانب سے جادھو کا معاملہ قومی سلامتی کے زمرے میں دیکھا جا رہا ہے۔ مارچ 2016 میں پاکستان نے کلبھوشن جادھو کو بلوچستان سے گرفتار کیا تھا۔ اس کے بعد اپریل 2017 میں پاکستان کی فوجی عدالت نے انڈین کمانڈر کلبھوشن جادھو کو جاسوسی کے الزام میں سزائے موت سنائی تھی۔ انڈیا نے 8 مئی 2017 کو عالمی عدالت انصاف میں پاکستان کے خلاف جمع کرائی گئی درخواست میں دعویٰ کیا کہ پاکستان نے 1963 کے ویانا کنونشن کی خلاف ورزی کی ہے، جس کی شق 36 کے تحت کلبھوشن جادھو کو نہ ہی کونسل رسائی دی گئی ہے اور نہ ہی انہیں ان کے حقوق بتائے گئے۔ اسی روز انڈیا نے ایک اور درخواست میں یہ استدعا بھی کی تھی کہ جادھو کو اس کیس کے تمام نکات پر دلائل دیے بغیر سزائے موت نہ دی جائے اور اس ضمن میں لیے گئے تمام اقدامات کے بارے میں عدالت کو بتایا جائے۔ 17 جولائی 2019 کو عالمی عدالت انصاف نے اپنے فیصلے میں پاکستان کو کہا تھا کہ وہ مبینہ جاسوس کی سزائے موت پر نظر ثانی کرے اور انہیں کونسل رسائی دے۔ عدالت نے قرار دیا تھا کہ پاکستان نے کلبھوشن جادھو کو کونسلر تک رسائی نہ دے کر ویانا کنونشن کے شق 36 کی خلاف ورزی کی ہے، جس کے بعد جولائی 2020 میں پاکستان کے ایڈیشنل اٹارنی جنرل احمد عرفان نے کہا تھا کہ پاکستان میں زیر حراست مبینہ انڈین جاسوس کلبھوشن جادھو نے اپنی سزا کے خلاف نظر ثانی کی درخواست دائر کرنے سے انکار کر دیا ہے اور اس کی بجائے وہ اپنے رحم کی اپیل کی پیروی جاری رکھیں گے۔ پاکستان کے دفتر خارجہ میں نیوز کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا تھا کہ کمانڈر جادھو کو والد سے ملاقات کروانے کی پیشکش کی انڈین حکومت کو مراسلہ بھجوا دیا گیا، جبکہ کمانڈر جادھو کو دوبارہ کونسل رسائی کی پیشکش پر انڈین حکومت کے جواب کا انتظار ہے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ حالانکہ پاکستان کا قانون نظر ثانی کا حق فراہم کرتا ہے، لیکن عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر صحیح طور سے عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے پاکستان نے 28 مئی کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ریویو اینڈ ری کنسیڈریشن آرڈیننس 2020 نافذ کیا۔ اس آرڈیننس کے تحت 60 روز میں ایک درخواست کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ میں نظر ثانی اور دوبارہ غور کی اپیل دائر کی جا سکتی ہے۔ یہ اپیل کمانڈر جادھو خود، ان کا قانونی نمائندہ یا انڈین ہائی کمیشن دائر کر سکتی ہیں۔
عالمی عدالت انصاف ICJ میں جو کیس پاکستان نے جیتا تھا، اس کے فیصلے کے اہم نکات میں یہ بات بھی شامل تھی کہ ویانا کنونشن برائے کونسلر روابط کے شق 36 کے تحت کلبھوشن جادھو کو ان کے حقوق کے بارے میں بتایا جائے۔ اس کے علاوہ فیصلے میں کہا گیا تھا کہ کلبھوشن کیس پر مؤثر نظر ثانی کے لیے تمام اقدامات اٹھائے جائیں، جس میں اگر ضرورت پڑے تو قانون سازی کا نفاذ بھی شامل کیا جائے۔ ناظرین، آپ کو کیسی لگی یہ رپورٹ؟ اگر آپ کو پسند آئی تو لائک کریں اور شیئر کریں، اور اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ اس طرح کی آنے والی خبریں آپ کو جلد از جلد پہنچتی رہیں۔